بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر حالت نفاس میں احتلام ہو جائے، مثلاً نفاس والی عورت کو اگر احتلام ہو جائے تو پاک ہونے کے لیے ایک ہی غسل واجب ہوگا۔ ایک شخص نے اپنی بیوی سے صحبت کی اور صبح کو اس کی بیوی حائضہ ہو گئی تو بیوی پر غسل جنابت فرض نہیں رہا، حیض سے پاک ہو کر غسل کرے۔ عورتوں کو شہوت سے منی نکلے مردوں کی طرح تو ان پر غسل فرض ہے۔ عورتوں کو اگر احتلام ہو تو بدخوابی میں منی نکلے تو ان پر غسل فرض ہے۔ چند دن خون، پھر سفید پانی اور پھر خون آ گیا۔ سوال، ایک عورت کو 12 روز نفاس یعنی بچہ پیدا ہونے کے بعد خون آ کر سفید آ گیا، بعد میں پھر خون آ گیا، اس خون کا کیا حکم ہے؟ جواب، مدت نفاس یعنی 40 دن کے اندر جو خون آئے گا وہ سب نفاس میں شمار ہوگا، درمیان میں جو دن خالی گزر گئے وہ بھی نفاس میں ہی شمار ہوں گے۔ البتہ اگر 40 دن سے زائد خون جاری رہا تو پھر دیکھا جائے گا کہ اس عورت کی نفاس سے متعلق کوئی عادت پہلے سے متعین تھی یا نہیں۔ اگر متعین ہے تو ایام عادت کے بعد سے استحاضہ یعنی بیماری کا خون شمار ہوگا۔ مثلاً 30 دن کی عادت تھی اور خون 50 دن تک جاری رہا تو 30 دن نفاس اور باقی 20 دن استحاضہ ہوگا، اور اگر پہلے سے کوئی عادت متعین نہ تھی تو 40 دن نفاس اور باقی 10 دن استحاضہ یعنی بیماری کا خون ہوگا۔ اگر کسی عورت کو نفاس یعنی بچہ کی پیدائش کے بعد آنے والا خون اس طرح آتا ہے کہ 4 روز آیا پھر بند ہو گیا، پھر 4 دن آیا پھر بند ہو گیا، اسی طرح چلتا رہا یہاں تک کہ 40 روز ختم ہو گئے تو 40 روز نفاس کے شمار ہوں گے، درمیان کا زمانہ طہارت یعنی پاکی میں شمار نہ ہوگا جبکہ 40 دن کی عادت ہو چکی ہے۔ ایک عورت کو بچہ پیدا ہونے کے بعد 10 دن خون آیا اور پھر بند ہو گیا تو زیادہ سے زیادہ نفاس کی مدت 40 روز ہے۔ اگر اس سے پہلے خون بند ہو جائے اور یہ پہلا بچہ نہیں ہے اور اس سے پہلے بچے ہوئے ہیں اور ابھی جتنے دن خون آیا ہے اس سے زیادہ خون نہیں آیا تھا تو اس صورت میں غسل کر کے نماز شروع کر دے اور اس سے ہم بستری بھی جائز ہے۔ ایام عادت کے بعد خون آنا۔ سوال، ایک عورت کی عادت مستمرہ دائمی یہ ہے کہ ہر مہینے میں 5 روز حیض آتا ہے، کبھی کبھی 6ٹے دن بھی آ جاتا ہے، کبھی تو یہاں تک نوبت آتی ہے کہ نہا دھو کر دو تین نماز پڑھتی ہے پھر خون آ جاتا ہے، اس کا کیا حکم ہے؟ جواب، 5 دن گزرنے کے بعد جب خون بند ہو جائے تو نماز کے آخر وقت میں غسل کر کے نماز پڑھے، پھر اگر خون آ جائے تو نماز چھوڑ دے۔ ایک عورت کو 5 دن حیض کی عادت تھی، بعد میں کبھی 10 دن خون آتا ہے اور کبھی 11 دن، تو اگر 10 دن کے اندر اندر خون آیا ہے تو کل حیض شمار ہوگا، اور اگر 10 دن سے تجاوز کر گیا تو اس صورت میں ایام عادت یعنی 5 دن حیض اور باقی استحاضہ شمار ہوگا۔ ایام عادت سے قبل خون بند ہو گیا۔ سوال، ایک عورت کو ہمیشہ 5 روز تک خون آتا تھا، اب 4th دن بند ہو گیا تو اس کے لیے نماز کا کیا حکم ہے؟ جواب، اس صورت میں نماز اور روزہ فرض ہے مگر 5 روز مکمل ہونے سے قبل ہم بستری جائز نہیں ہے، اور نماز کو وقت مستحب کے آخر تک مؤخر کرنا واجب ہے۔ خون بند ہونے پر نماز روزہ فرض ہونے کی تفصیل۔ سوال، عورت کی ماہواری کا خون نماز کے آخر وقت میں بند ہوا تو اس پر یہ نماز فرض ہونے کی کیا شرط ہے؟ نیز رمضان المبارک میں بالکل آخر شب میں خون بند ہوا تو اس دن کا روزہ فرض ہے یا نہیں؟ جواب، اگر 10 روز سے کم خون کی عادت ہے تو نماز فرض ہونے کے لیے شرط ہے کہ خون بند ہونے کے بعد نماز کا وقت ختم ہونے سے قبل فرتی سے غسل کا فرض ادا کر کے تکبیر تحریمہ کہہ سکے، اگرچہ غسل کی سنتیں ادا کرنے کا وقت نہ ہو، اور پورے 10 روز خون آیا ہو تو اگر وقت ختم ہونے سے صرف اتنی دیر پہلے 10 روز پورے ہو گئے جس میں بغیر غسل کیے صرف تکبیر تحریمہ کہہ سکے تو یہ نماز فرض ہوگی، اس کی قضا کرے۔ روزے کا بھی یہی حکم ہے کہ پہلی صورت میں صبح صادق سے قبل فرض غسل کے بعد تکبیر تحریمہ، اور دوسری صورت میں صرف تکبیر تحریمہ کا وقت پا لیا تو اس کا روزہ صحیح ہوگا ورنہ نہیں۔
حائضہ پر روزے کی قضا کرنے کی وجہ۔ حائضہ پر روزہ واجب ہونا اور نماز کی قضا نہ ہونے کا سبب شریعت کی خوبیوں اور اس کی حکمت اور رعایت مصالح مکلفین سے، کیونکہ جب حیض منافی عبادت ہے تو اس میں عبادت کا فعل مشروع نہیں ہوا، اور ایام طہر یعنی پاکی کے زمانے میں اس کی نماز پڑھنے سے کافی ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ بار بار روز مرہ آتی ہے، مگر روز روز نہیں آتا بلکہ سال میں صرف ایک ماہ روزوں کا ہے۔ اگر حیض کے دنوں کے روزے بھی ساقط کر دیے جائیں تو پھر اس کی نظیر کا تدارک نہیں ہو سکتا، روزے کی مصلحت اس سے فوت ہو جاتی ہے، اس لیے اس پر واجب ہوا کہ پاکی کی زمانے میں روزے رکھ لے تاکہ اس کو روزے کی مصلحت حاصل ہو جائے، جو کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر محض اپنی رحمت اور احسان سے ان کے فائدے کے لیے مشروع فرمائی۔ حفظ کرتے وقت مخصوص ایام شروع ہو جائیں۔ سوال: لڑکی حافظہ ہوتے ہوئے بالغ ہو جائے یعنی حیض آنا شروع ہو جائے، ہر ماہ میں اتنے دن چھوٹ جانے سے ناگا ہوتا ہے تو یاد کیا ہوا بھول جاتی ہے اور پھر دوبارہ یاد کرنا پڑتا ہے، تو ایسی کوئی صورت ہے کہ وہ اپنے حیض کے دنوں میں تلاوت کر سکے تاکہ کم از کم پڑا ہوا یاد رہے؟ جواب: حیض کے زمانے میں مذکورہ عذر کی وجہ سے قرآن شریف کی تلاوت کی اجازت نہیں ہو سکتی۔ یاد کیا ہوا بھول نہ جائے اس کے دو طریقے ہو سکتے ہیں: پہلا، کپڑے وغیرہ جو اپنے بدن پر پہنے ہوئے ہیں اس کے علاوہ سے قرآن شریف کھول کر بیٹھے اور قلم وغیرہ کسی چیز کے ورق پلٹائے اور قرآن شریف دیکھ کر دل دل میں پڑھے، زبان نہ ہلائے، اچھا تو یہ ہے کہ کسی دوسرے سے ورق پلٹوائے۔ دوسرا، کوئی تلاوت کر رہا ہو تو اس کے پاس بیٹھ جائے اور اس سے سنتی رہے، سننے سے بھی یاد ہو جاتا ہے، یہ طریقہ جائز ہے اور انشاءاللہ یاد کیا ہوا محفوظ رکھنے کے لیے کافی ہوں گے۔ آگے ہے، ناخن پالش اور لپسٹک کے ہوتے ہوئے غسل کرنا کیسا ہے؟ اس کو میں آئندہ لے کر آؤں گا، آپ حضرات سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر کے رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔